बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम 21वीं तमरीन पढ़ रहे हैं। ये तमरीन भी मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैह के तहत है। इस तमरीन में तस्निया अल्फाज और जमा के अल्फाज लिखे हुए हैं। हमें इनको मुज़ाफ़ बनाना है और उनके साथ मुनासिब मुज़ाफ़ इलैह लगाना है। ये जो यहाँ अल्फाज मज़कूर हैं ये वो मुज़ाफ़ बनेंगे और मुज़ाफ़ इलैह हमें अपनी तरफ से जो उसके मुनासिब हो वो लगाने हैं। सबसे पहले हम अल्फाज़ व मानी देखेंगे। पहला लफ्ज़ है ऐनान। ये ऐनुन की तस्निया है, जमा आयुन और उयून माना आँख। दूसरा लफ्ज़ है अल अक़रबान। ये अक़रबुन की तस्निया है, जमा है अक़ारिब। एक माना उसके बिच्छू के आते हैं और दूसरा माना घड़ी की सुई के है। तीसरा लफ्ज़ है मनारतानी। ये मनारतुन की तस्निया है, जमा मनाविरु और मनाइरु आती है, मनारा। चौथा लफ्ज़ है लाबिसु। लाबिसून ये जमा का लफ्ज़ है, लाबिसुन की जमा है और इसमें फ़ाइल का सेगा है जमा का। लबीस यलबसु, लुबसन माना पहनना, तो लाबिसून माना पहनने वाले। पांचवा लफ्ज़ है बाइऊन। ये भी इसमें फ़ाइल का जमा मुज़क्कर का सेगा है, माना बेचने वाले। बा यबीउ बैअन बाबे ज़रबा से बेचना, इसे इसमें फ़ाइल का सेगा है। छठा लफ्ज़ है अल मदारिस। ये मदरसतुन की जमा है, माना मदरसा। सातवां लफ्ज़ है अल मुहाजिरून। ये भी जमा का लफ्ज़ है, इसमें फ़ाइल का सेगा है हाजर मुहाजरतन बाबे मुफ़ाअला से, माना हिजरत करना, इसमें फ़ाइल का सेगा है। साइक़ून माना ड्राइवर। ये साइक़ुन की जमा है, साक़ यसुक़ु सौक़न से, इसमें फ़ाइल का सेगा है। उज़ुनान ये तस्निया है उज़ुनुन की, माना कान, जमा उसकी आज़ान आती है। 10वां लफ्ज़ है लमाआन, माना चमक। ये मज़दर है बाबे फ़तह से, लमा यलमउ, लमाआनन माना चमकना। 11वां लफ्ज़ है अस्सिन्नान। यहाँ अस्सिनानु लिखा हुआ है लेकिन सही लफ्ज़ अस्सिन्नानी है, माना है दो दांत। सिन्नुन जमा अस्नान, माना है दांत। और 12वां लफ्ज़ है अल मुसाफिरून। ये मुसाफिरून की जमा है, माना मुसाफिर। ये भी साफर से, इसमें फ़ाइल जमा मुज़क्कर का सेगा है। ये थे अल्फाज व मानी। अब हमें इन अल्फाज की इजाफ़त करनी है, तो हमें ध्यान में रखना है कि जहाँ तस्निया का नून होगा या जमा मुज़क्कर सालिम का जो नून होगा उसको गिराना पड़ेगा, इसलिए कि इजाफ़त करते वक्त वो दोनों नून गिर जाते हैं। पहला लफ्ज़ है ऐनान। तस्निया का लफ्ज़ है, इजाफ़त हम करेंगे तो नून को गिरा देंगे और बाकी रहेगा ऐना, और उसके साथ मुनासिब मुज़ाफ़ इलैह लगाएंगे। हम बोलेंगे ऐना अत्तिफ़ली, बच्चे की दो आँखें, या ऐना अज़्ज़बी, हिरन की दो आँखें, या वगैरह कोई भी मुज़ाफ़ इलैह लगा सकते हैं। दूसरा लफ्ज़ है अल अक़रबानी। तस्निया का लफ्ज़ है, इजाफ़त करते वक्त नून भी गिर जाएगा और उसके शुरू में जो अलिफ लाम है वो भी गिर जाएगा, तो बाकी रहेगा अक़रबा। अब हम बोलेंगे अक़रबा अस्साअती, घड़ी की
دو سوئیاں۔ تیسرا لفظ ہے منارتانی، یہ بھی تثنیہ کا لفظ ہے، اضافت کرتے وقت نون کو گرا دیں گے اور رہ جائے گا منارتا۔ ہم بولیں گے منارتا المسجدی، مسجد کے دو منارے، یا منارتا المدرستی، مدرسے کے دو منارے وغیرہ۔ چوتھا لفظ ہے لابسون، جمع کا لفظ ہے، جمع مذکر سالم کا، اضافت کرتے وقت نون کو گرا دیں گے تو رہ جائے گا لابسو۔ اب ہم بولیں گے لابسو الثیابی، کپڑے پہننے والے، یا اس کی جگہ پر کوئی اور لفظ لگا کر ہم بول سکتے ہیں۔ پانچواں لفظ ہے بائعون، بیچنے والے، یہ بھی جمع کا لفظ ہے، جمع مذکر سالم کا لفظ ہے، اضافت کرتے وقت اس کے شروع سے اس کے آخر سے نون کو گرا دیں گے تو رہ جائے گا بائعو۔ اب ہم مضاف الیہ لگائیں گے تو بولیں گے بائعو الفواکہ، میوہ بیچنے والے، یا بائعو الخضراواتی، سبزی بیچنے والے، یا بائعو الثیابی، کپڑے بیچنے والے وغیرہ، کوئی بھی لفظ ہم لگا سکتے ہیں۔ چھٹا لفظ ہے المدارس، اس کی بھی ہمیں اضافت کرنی ہے، یہاں آخر میں نون نہیں ہے، البتہ اس کے شروع میں الف لام ہے، تو اضافت کرتے وقت ہمیں الف لام کو گرانا پڑے گا۔ اب ہم بولیں گے مدارس الہندی، انڈیا کے مدارس۔ ساتواں لفظ ہے المہاجرون، یہ جمع مذکر سالم کا لفظ ہے، آخر میں نون جمع کا ہے اور شروع میں الف لام بھی ہے، دونوں کو اضافت کے وقت ہمیں گرانا ہوگا، الف لام کو بھی اور نون کو بھی۔ ہم بولیں گے مہاجرو المدینتی، مدینہ کی طرف ہجرت کرنے والے۔ آٹھواں لفظ ہے سائقون، یہ بھی جمع مذکر سالم کا لفظ ہے، آخر میں نون جمع ہے، اضافت کے وقت اس کو گرانا ہوگا، اب رہ جائے گا سائقو، اور مضاف الیہ ہم لگائیں گے سائقو السیاراتی، کار کے ڈرائیور، یا سائقو الحافلاتی، بس کے ڈرائیور، یا اسی طرح کوئی اور بھی لفظ لگا کر مضاف الیہ بنا سکتے ہیں۔ نواں لفظ ہے الاذنانی، تثنیہ کا صیغہ ہے، شروع میں الف لام بھی ہے اور آخر میں نون تثنیہ ہے، ان دونوں کو ہمیں گرانا ہوگا اضافت کے وقت، اب رہ جائے گا اذنا۔ آخر میں ہم کوئی بھی لفظ لگائیں گے جو مناسب ہو اور بولیں گے اذنا الفیلی، ہاتھی کے دو کان، یا اذنا الطفلی، بچے کے دو کان وغیرہ۔ 10واں لفظ ہے لمعان، معنی چمک، آخر میں نون جو ہے یہ کوئی نون تثنیہ نہیں ہے بلکہ یہ لفظ واحد ہے، اس لیے اس نون کو ہمیں گرانا نہیں ہے بلکہ وہ نون باقی رہے گا، اور ہم بولیں گے لمعان النجوم، ستاروں کی چمک۔ البتہ آخر میں جو تنوین ہے وہ تنوین گر جائے گی اور رہ جائے گا لمعان النجوم، ستاروں کی چمک۔ 11واں لفظ ہے السنانی، دو دانت، اضافت کے وقت شروع سے الف لام بھی گر جائے گا اور آخر سے نون تثنیہ ہے وہ بھی گر جائے گا، اب رہ جائے گا سنہ۔ اب اس کے ساتھ ہم مضاف الیہ لگائیں گے اور بولیں گے سنہ الفیلی، ہاتھی کے دو دانت، یا اسی طرح کوئی اور بھی مضاف الیہ لگا سکتے ہیں۔ 12واں لفظ ہے المسافرون، یہ بھی جمع مذکر سالم کا لفظ ہے، آخر میں نون جمع ہے اور شروع میں الف لام ہے، اضافت کے وقت ان دونوں کو ہمیں
ہٹانا ہوگا تو اب رہ جائے گا مسافرو. اب ہم بولیں گے مسافرو مکہ، مکہ کے مسافر، مکہ کی طرف سفر کرنے والے، یا اسی طرح کوئی بھی لفظ دوسرا مضاف الیہ لگا سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.